Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. مہربانی تم اہلِ زمین پر خدا مہرباں ہوگا عرشِ بری پر. امریکہ میں ایک مسلمان باپ نے بیٹے کے قاتل کو بھری عدالت میں معاف کر دیا. باپ کی جانب سے عام معافی کے اعلان پر نہ صرف عدالت میں موجود لوگ اور مجرم بلکہ جج بھی بے اختیار رو پڑی. رپورٹ میں دیکھیے. Forgiveness is the greatest gift or charity in Islam. امریکی ریاست کنٹکی میں مقیم تھائی لینڈ کے مسلمان باشندے نے افو و درگزر کی عظیم مثال قائم کر دی. لیکسنگٹن کاؤنٹی کی عدالت میں بیٹے کے قتل کے کیس کی سماعت کے دوران ڈاکٹر عبد المنیم نامی شخص نے قاتل کو معاف کر کے گلے لگا دیا. عدالت نے 31 سالہ نوجوان ٹرے کو 31 سال قید کی سزا سنائی تو عبد المنیم آگے بڑھے اور مجرم کو گلے لگاتے ہوئے معاف کر دیا. عبد المنیم نے سزا پانے والے مجرم سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، معاف کرنا اسلام کا سب سے بڑا تحفہ ہے اور میں تمہیں اپنے بیٹے اور اس کی مرحومہ ماں کی طرف سے معاف کرتا ہوں. اس دوران نہ صرف مجرم روتا رہا بلکہ جج بھی اپنے جذبات پر قابو نہ رکھ پائے اور عبدیدہ ہو کر سماعت میں وقفہ کر دیا. عبد المنیم کے بیٹے مقتول صلاح الدین پیزا ڈیلیوری کے لیے ٹری ریلفورڈ کے فلیٹ پر گیا تھا، جہاں اس نے صلاح الدین کے پاس موجود رقم لوٹنے کے لیے اسے چھریوں کے وار کر کے قتل کر دیا تھا. Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.